अस्सलाम वालेकुम। तो जी कैसे हैं आप सब? जी मैं बिल्कुल ठीक। और जी बस मैंने इस बार आपके साथ अपनी ईद की रूटीन शेयर नहीं की, और मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि जी आप अपना व्लॉग अपलोड करें और डेली वीडियो लगाया करें, तो मैं इसके लिए माज़रत चाहती हूँ। तो जी बस मैं शॉपिंग के लिए निकली हुई थी, और लास्ट डे जो चांद रात का था वो बहुत बिज़ी था। कुछ छोटे मोटे काम भी रह गए थे, और इसी तरह से सलमान ने अपने टेलर से अपने और मोहम्मद के कपड़े भी उठाने थे। तो मैंने ग्रॉसरी भी करनी थी, और ये तमाम काम करने के बाद डाइट पे भी जाना था। बहुत बहुत बिज़ी रूटीन थी। आपको पता है कि घर में भी काम होते हैं, पहले बच्चों को देखना है, घर को देखना है, इसके बाद बाहर के काम करने हैं। तो बस वो तमाम काम किए हैं। फिर सलमान मुझे जानवर दिखा रहे थे कि ये देखो, ये हम लोग लेके आए हैं, और आज हमारी शॉपिंग कंप्लीट हो गई है, यानी कि कुर्बानी के जानवर की। तो दरअसल ये लोग मिलके कुर्बानी वगैरह करते हैं, और इनकी एक जमात बनी हुई है जिसमें इन लोगों ने काफ़ी मतलब कि गाय और जानवर वगैरह ख़रीदने होते हैं। तो बस इसी तरह फिर सलमान मुझे ये दिखा रहे थे। फिर नेक्स्ट डे कुर्बानी के लिए सलमान चले गए। वो क्लिप मैंने यहाँ शेयर नहीं किया कि कुछ लोग नहीं देख सकते इस तरह से। बस जी अब यहाँ पे सलमान घर आ चुके हैं, और माशाल्लाह से जी ये हमारी कुर्बानी है, अल्लाह पाक इसे कबूल करे। और सलमान फिर गोश्त घर पे लेके आए, बस इसको बना रहे थे, पैक वगैरह कर रहे थे। तो बस मैं हाथ नहीं लगा पा रही थी, क्योंकि मुझे साथ साथ बच्चे भी देखने होते हैं। और फिर मलिहा की भी तबीयत ठीक नहीं थी। चांद रात वाले दिन जब मैं बहुत थकी हुई आई, तो बस मेरा यही था कि मैं अब आराम से कुछ टाइम के लिए रेस्ट करती हूँ। तो आपने स्वीटी के व्लॉग में देखा होगा कि स्वीटी बाहर मेहंदी के लिए भी गई हुई थी। तो मैं इसलिए नहीं जा सकी क्योंकि मलिहा की अचानक तबीयत ख़राब हो गई। मलिहा वॉमिट्स करना शुरू हो गई। शायद इसे गर्मी लग गई थी, क्योंकि ये एक दो बार मेरे साथ मार्केट में भी गई है। तो बस अचानक ही तबीयत ख़राब हुई। फिर हम इसे एमरजेंसी जल्दी से लेके आदिल हॉस्पिटल गए। वहाँ पे जाके फिर इसका ट्रीटमेंट वगैरह हुआ। तो इस बार मुझे ईद की समझ ही नहीं आई। इवन कि मुझे पता ही नहीं है, ना मैंने किसी को ईद मुबारक कहा है, और ना ही मुझे पता है। मुझे फीलिंग भी नहीं रही, क्योंकि जब बच्चा बीमार हो जाता है तो कुछ भी अच्छा नहीं लगता। मुझे बिल्कुल याद ही नहीं है कि ईद कैसे आई और कैसे चली गई है। बस गोश्त आपको पता है कि देना होता है, वो फ़र्ज़ है, उसको बांटना है। तो बस मैंने वो पहुंचाया है जिस भी तरह से मैंने देना था। लेकिन इस बार मुझे नहीं समझ आई। चांद रात पे मैं इसे आदिल हॉस्पिटल लेके चली गई। ईद वाले दिन मैं मलिहा को सदर हॉस्पिटल लेके चली गई कि बस कहीं से इसे मतलब इसकी वॉमिट्स रुक जाएं। लेकिन फिर वही बात आती है कि सलमान मुझे कहें कि तुम वेट तो करो, अभी तुम वेट भी नहीं करती हो। अब वो मुझे कहें कि जी नहीं, आप इसे चिल्ड्रन हॉस्पिटल ले जाएं, वो और ज़्यादा मेरी परेशानी में इजाफ़ा होता जाए कि क्या बात है, वो इसको क्यों नहीं खुद देखना चाह रहे। फिर सलमान ने ये बात कही कि देखो, बात फिर वही आ जाती है कि बच्चा सेंसिटिव होता है, और चिल्ड्रन हॉस्पिटल लाहौर का एक बड़ा हॉस्पिटल है, और बच्चों को वहीं पे ही रेफ़र करते हैं। बस जी गर्मी है और मलिहा को लग जाती है, अब क्या कर सकते हैं, बच्चे नाजुक होते हैं। तो बस केयर करती हूँ मैं इसकी, साथ साथ हाथ धुलवाती हूँ, हर चीज़ करती हूँ। आज थोड़ी सी मलिहा थोड़ी सी बेहतर हुई है, लेकिन अभी तक वॉमिट्स नहीं रुक रही, यानी कि थोड़ा सा फ़र्क आया होगा, आप ये कह सकते हैं। तो अब जो मांगती भी है वो मैं दे देती हूँ, मना नहीं करती कि शायद उसका दिल कर रहा होगा। तो बस बच्चों के साथ यूं ही मेरी ईद इस बार गुज़र गई, और बहुत अफसोस भी हुआ मुझे। बस कोई बात नहीं, बच्चों के साथ ही सब कुछ है, और बच्चे ठीक होते हैं तो ज़िंदगी अच्छी लगती है। फिर तो हर दिन ही ईद है, और अगर बच्चे ना ठीक हों तो कुछ भी अच्छा नहीं लगता। हॉस्पिटल में मैं खड़ी थी जब चिल्ड्रन हॉस्पिटल में मैं थी, और वहाँ पे मैं रो रही थी कि मलिहा को एकदम क्या हो गया है। और सलमान मुझे कहते हैं कि वो सामने बच्चा देखो, उसका सर फटा हुआ है। अपने सामने बच्चा देखो कि उसको ऑपरेशन थिएटर में लेके जा रहे हैं, ठीक है। अल्लाह का शुक्र अदा करो कि तुम्हारी बेटी हंस खेल रही है, और तुम फिर भी रो रही हो। उनके माँ बाप को रोना चाहिए, तो वो तो बहुत हौसले से खड़े हैं। तब मैंने सलमान को ये बात कही कि सलमान, ये अपनी अपनी बात होती है। बस बच्चा एक पल में कुछ होता है और अगले पल में कुछ होता है। अगर मलिहा अभी बिल्कुल ठीक है तो किसी भी टाइम वॉमिट कर देगी। तो ज़ाहिरी सी बात है, वॉमिट तो ठीक है, आजकल आपको पता है कि बरसात है, और हम बड़ों की भी तबीयत उस तरह से नहीं रह रही। तो वो तो फिर बच्चा है। तो मम्मा मुझे यही कह रही थी कि कोई बात नहीं, अगर वॉमिट आ भी जाती है तो अच्छी बात है, साफ़ हो जाती है। तो इसी तरह ईद के फ़र्स्ट डे भी जब मैं मम्मा की तरफ थी, तो मलिहा ने वहाँ पे भी यूं ही वॉमिट की। तो
تب بھی اسی طرح میں روئی اور میں نے سلمان سے کہا کہ آپ اسے ابھی لے کے چلیں. تو سلمان نے مجھے یہی کہا کہ دیکھو عید ہے، ابھی عید پہ ڈاکٹرز بھی نہیں ہیں تو تھوڑا ویٹ کرو، حوصلہ کرو. تو بس میرے میں پرابلم یہی آ جاتی ہے کہ میں بچوں کے معاملے میں کمپرومائز نہیں کرتی. بس جی میں کیا، کوئی بھی ماں نہیں کرتی ہوگی، اور ماں اپنے بچے سے بہت زیادہ پیار کرتی ہے. اگر وہ ڈانٹ دیتی ہے تب بھی وہ ماں ہے، اور اگر وہ مارتی ہے وہ تب بھی ماں ہے. تو ماں کبھی اپنے بچے کے دشمن نہیں ہوتی. اگر ماں اپنے بچے کو 2 تھپڑ لگا بھی دیتی ہے تو اس کے بعد 10 دفعہ اس کو پیار بھی کرتی ہے. تو یہ تمام چیزیں بچوں کی تربیت کے لیے ہوتی ہیں، اور ان کے اوپر بچے کو یا کسی کو بھی برا نہیں ماننا چاہیے. جو تکلیف ماں کو ہو سکتی ہے نا، شاید وہ باپ کو بھی ہوتی ہو. ماں کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، ماں راتوں کو جاگتی ہے بچے کے لیے، ماں اپنی زندگی کی تفریح ختم کر دیتی ہے بچے کے لیے. بس جی میری تو اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بچوں کو کبھی بھی کوئی تکلیف نہ آنے دے. ہاسپٹل میں جا کے ہر بچے کو تڑپتے ہوئے دیکھ کے بہت تکلیف ہوتی ہے، آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ معصوم بچہ جو اپنی تکلیف بھی نہیں بتا سکتا، صرف رو رہا ہے. اللہ تعالیٰ انہیں اس تکلیف سے باہر نکالے، سکون دے دے، اور ماں باپ بھی رو رہے ہیں. بس اب کیا کر سکتے ہیں، انسان ہے اور انسان کو تکلیف آ ہی جاتی ہے. تو جی بس اب اس ولاگ میں میری 2 دن کی روٹین ہے جو کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. بس آج مجھے سلمان کے ساتھ باہر آنا تھا، کچھ بچوں کی چیزیں لینی تھیں، اور اسی طرح سے پھر محمد کی سلیپرز بھی لینی ہے. اس کے لیے میں آ گئی ہوں. ان کے فیڈر کے نپلز ہیں، محمد بائٹ کرتا ہے تو وہ اس نے خراب کر دیا ہوا تھا، وہ اس کا لینا تھا. تو بس اس طرح کے کام چھوٹے چھوٹے سے بچوں کے ساتھ نکلتے رہتے ہیں. تو بس اسی کا ہی نام زندگی ہے. بس اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی طرح اپنی زندگی میں مصروف رکھے، اور اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچا کے رکھے، اور ہر انسان کو اپنے آپ میں رہنے کی عادت ہونی چاہیے. تو بس جی یہاں پہ محمد کی سلیپرز ہم لوگ پسند کر رہے ہیں، کیونکہ محمد کو بھی عبادت ہے، صبح میں اٹھتا ہے تو ملیحہ کی پہنتا تھا. میں نے سلمان سے کہا کہ آپ نا اسے اپنی سلیپرز لے کے دیں. جب ملیحہ بھی 2 سال کی ہوئی تھی تو تب میں نے ملیحہ کو بھی اس کی سلیپرز لا دی تھی. ملیحہ کو چلنے کی اتنی پریکٹس نہیں تھی، لیکن ماشاءاللہ سے محمد نے پریکٹس کر لی ہوئی ہے ملیحہ کی جوتی پہن کے. تو بس بچے کے تمام کام اس کے ٹائم پہ ہو جانے چاہیے. تو بس ہم یہاں الفتح پہ آ گئے، کیونکہ میں ان کے نپل وغیرہ الفتح سے ہی لیتی ہوں، فیڈر بھی الفتح سے ہی لیتی ہوں، کیونکہ اوریجنل ہوتا ہے. یہ پتہ ہوتا ہے کہ یہ کوئی 2 نمبر چیز نہیں ہوگی، کیونکہ ایونٹ کے نپل باہر سے ایک تو ملتے بھی نہیں ہیں، اور اگر ملیں بھی تو میں پھر نہیں لیتی. میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ اتنے پیسے خرچنے ہیں تو بہتر ہے پھر جا کے یا الفتح سے لے لو یا مال آف لاہور سے لے لو. کم سے کم یہ تو پتہ ہے کہ گارنٹیڈ چیز ہوگی، خراب ہوگی تو میں واپس تو کروا سکتی ہوں. تو جی بس میں نے پھر آج انزل لنڈے سے سینڈل لے لیا، مجھے بہت پسند آئی. تو کہتے ہیں کہ آپ لکی ہیں، آج لاسٹ ڈے تھا سیل کا، اور کل سے یہی جوتی پھر سے ڈبل پرائس پہ ہو جائے گی. تو پھر میں نے سویٹی کو کال کی کہ مجھے ایک سینڈل پسند آئی ہے، تو کیا میں تمہارے لیے بھی لے لوں؟ کہتی ہاں ہاں لے لو لے لو. تو بس یہ ہے کہ ہم دونوں کی چوائس میچ کرتی ہے، اور جب کوئی چیز ہمیں پسند آتی ہے تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ایک دوسرے کی بھی سیم کر لیتے ہیں. تو اچھی چیز ہوتی ہے، سافٹ بھی ہے. اور انزل لنڈن کی سینڈلز کہہ لیں آپ بہت سافٹ ہیں، اور جب سیل لگتی ہے تو پرائس بھی بہت اچھے ہوتے ہیں ان کے، بہت ریزنیبل پرائس ہوتے ہیں. تو بس میرا یہ ہوتا ہے کہ جو آپ سینڈل پہنتے ہو یا سلیپر پہنتے ہو وہ میڈیکیٹڈ ہونی چاہیے، بہت سافٹ ہونی چاہیے، بہت لائٹ ویٹ ہونی چاہیے. کیونکہ میں فلیٹ جوتی بالکل بھی نہیں پہن سکتی، اسپیشلی کولہاپوری ٹائپ. اکثر لوگ نہیں جانتے کہ ان کے پاؤں درد کیوں کرتے ہیں، اور وہ فلیٹ جوتی کی وجہ سے ہی کرتے ہیں. تھوڑا سا سول پہننا چاہیے اور لائٹ ویٹ جوتی پہننی چاہیے. تو بس یہی چیزیں ہیں جو نوٹ کرنے والی ہوتی ہیں. اب جی میں گھر پہ آ چکی ہوں، اور ہلکی پھلکی سی بھوک فیل ہو رہی تھی، تو سوچا کہ قورمہ بنا ہوا ہے تو ساتھ میں تھوڑے سے رائس بنا لیتی ہوں. تو بس کھانا وغیرہ کھایا تو اس کے بعد سلمان کہتے ہیں کہ میں شاورما لے کے آتا ہوں. سلمان شاورما لینے کے لیے گئے تو سلمان کی کال آئی کہ شاپ بند ہو چکی ہے، تو تم باہر آ جاؤ، کوکن بل پہ چلتے ہیں. تو پھر میں باہر چلی گئی اور شاورما کھانے کے لیے. اچھا کوکن بل کا جو شاورما ہے نا وہ بہت مزے کا ہے، بہت فریش. اچھا اصل مزہ کسی بھی چیز کا تب آتا ہے جب وہ گرما گرم آپ کو اسی ٹائم کھانے کو ملتی ہے. اگر آپ وہ چیز پیک کروا لیتے ہو تو گھر آتے آتے اس کی وہ چیز نہیں رہ جاتی. تو
تو سلمان یہی کہہ رہے تھے کہ پیک کر دو، اور میں کہہ رہی تھی نہیں یہیں پہ لے کے آؤ۔ اب وہ کھڑا منہ دیکھ رہا ہے، میں نے کہا سلمان آپ یہیں پہ کھا لو، گھر جاتے جاتے خراب ہو جائے گا، وہ چیز نہیں رہتی۔ تو جی بس اب یہی چیزیں چلتی رہیں گی لائف میں، اور انشاءاللہ میں نیکسٹ ولاگ آپ کے ساتھ بہت جلد لے کے آؤں گی۔ تب تک کے لیے آپ مجھے دعا میں یاد رکھیے، اور اب آپ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔